तो दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि हमने गाड़ी कैसे ली। हुआ ऐसे है कि हम लाहौर शिफ्ट हुए, मैं और रिदा। वहाँ हमने बहुत सारा देखा, लाहौर में ढेर सारी जो दोस्त हैं वो गाड़ी चला रही हैं, हमारे हॉस्टल की लड़कियाँ गाड़ी चला रही थी। घर सड़क पे देखते तो वहाँ ख़वातीन गाड़ियाँ चला रही, हमारे पे बड़ा दिल करा। एक दिन मैं, रिदा और साइम शाह हम बैठे थे तो मैंने रिदा से बोला, रिदा हम में और जानवरों में क्या फ़र्क है? कहते तुम्हें नहीं पता, जानवर जुगाली करते हैं, हम जुगाली नहीं करते। उनकी दुम होती है। उनका अच्छा बड़ी साइंस है। कहती उनके 4 पाँव होते हैं, चौपाई होते हैं, तो हम लोग हमारे तो 2 पाँव हैं। अरे यार तूने तो बहुत कमाल की बात बताई है, कोई नई बात बता। कहते तू बता। मैंने कहा ऐसा है, उनमें और हम में एक चीज़ का मुश्तरक है। कहती क्या? कि मैंने कहा जब से वो पैदा हुए वो भी पैदल चल रहे हैं और हम भी जब से पैदा हुए हैं हम भी पैदल चल रहे हैं, ये तो बड़ी कॉमन मुश्तरक है। कहती हाँ यार ये बहुत बड़ी दूर की लाई है, इसके पीछे वजह क्या है? तो मैंने कहा यार ये देखो लाहौर में सारे लोग गाड़ियाँ चला रहे हैं, एक हमारे पास गाड़ी नहीं है। तो उसने कहा हाँ वाकई बात तो सोचने की है। तो मैंने कहा मेरा इरादा है कि मैं एक गाड़ी लेती हूँ। उसने कहा अच्छा ये तो बड़े दीवाने का ख्वाब है तुम्हारा। मैंने कहा वो कैसे? कहती गाड़ी के लिए पैसे वगैरह की ज़रूरत होती है। चलो वगैरह का तो मैं बंदोबस्त कर लूँ, पैसे कहाँ से आएंगे? तो मैंने कहा हाँ यार ये तो मैंने सोचा ही नहीं है। मैंने कहा यार तुम तो इतनी मोटिवेशनल हो, तुम बताओ ना कि किस तरह पैसे। कहती यार तुझे क्या बताऊँ, पिछले दिनों एक मोटिवेशनल स्पीकर को सुना, ऐसे मोटिवेशनल स्पीकर को सुना, वो बता रहा था कि उसका कज़न जो है वो छोटी मोटी चोरियाँ करता था। उसने फिर उस मोटिवेशनल स्पीकर ने उसे अपने पास बिठाया, उसे समझाया कि कब तक छोटी मोटी चोरियाँ करके घर यानी कि वो अपना चलाते रहोगे, कुछ बड़ा हाथ मारो, बैठ के खाओ। क्योंकि अब उसका कज़न जो है वो बैठ के खा रहा है 2 वक्त की जेल में। तो मैंने कहा यार तुम क्या कह रही हो कि मैं बड़ा हाथ मारूं, चोरी करूं गाड़ी के लिए? कहते नहीं मैं ऐसा कतई नहीं कह रही, लेकिन मैं बता रही हूँ। वहाँ हमारी एक दोस्त जो कि बहुत ही मिसली और बहुत मासूम जिसे हम समझते थे, सैम शाह वहाँ बैठी थी। कहती यार क्या हुआ है, तुम लोग गाड़ी लेना चाह रहे हो? मैंने कहा हाँ गाड़ी का बड़ा शौक है हमें। तो कहती गाड़ी मिल सकती है। मेरा दिल बिल्ली उछलने लगा, है गाड़ी में मिल सकती है कैसे? मैंने अभी नई नई ड्राइविंग सीखी थी, दिल कर रहा था क्या गाड़ी हो, बस निकल जाएं कहीं लंबी ड्राइव पे, घूमें फिरें। तो कहती हाँ एक गाड़ी है हम, लेकिन है थोड़ी सी पुरानी। मैंने कोई ज़्यादा पुरानी है? कहती नहीं नहीं इतनी पुरानी नहीं है, मेरे अब्बा हजूर उस पर कॉलेज जाया करते थे। तो मैंने कहा फिर? कहती वो मैं बात कर सकती हूँ घर में, अगर वो आप लोगों को दे देना। तो मैंने कहा चलो बात करो जी। बात हो गई हमारी। दूसरे दिन चीज़ें मामला रखते थी, हाँ गाड़ी तुम्हें बड़ी सस्ती मिलेगी। ओए हमने कहा सस्ती कैसे? कहती बस 2.5-3 लाख में अच्छी सी गाड़ी आपको मिल जाएगी, मजबूत। मजबूत से क्या मुराद है? कहती आजकल की गाड़ियाँ 3 डब्बा मुक्का मारो सारी इकट्ठी हो जाएगी। तो वो तो बड़ी स्ट्रांग सही आयरन वाली बनी हुई है ना। हम बड़े खुश ना। तो उसने कहा चलो, हमने कहा दूसरे दिन गाड़ी मंगवाओ, हम उसको टेस्ट ड्राइव करते हैं और फिर जो है हम खरीद लेंगे। ओहो शाम को मैंने रिता ने बैठ के वो प्लान बनाए, हम पहाड़ों में जाएंगे, कश्मीर 3 दिन हम लगा के आएंगे, ट्रिप करेंगे। हम एक दिन जो है बहावलपुर निकल जाएंगे और वहाँ से फिर हम जो है ना हज़ारा बेल्ट में सिरन वैली देखेंगे। क्या रात को ख्वाब में भी मैंने देखा, मैं उड़ रही हूँ हवाओं में और सारा कुछ हो रहा है। दूसरे दिन सुबह सुबह मुझे रिदा ने उठाया, उसने कहा फरोज उठो। मैंने कहा कितनी गाड़ी आ गई है? वो मैंने कहा है इतनी सुबह? कहती हाँ सुबह सुबह आ गई है। तो हमने जाके देखा बाहर गेट के अजीब सी बला खड़ी थी। मैंने कहा है ये क्या है? तो कहती यही हमारी गाड़ी है। मैंने कहा है ये कैसी गाड़ी है? वो गाड़ी आपको क्या बताऊं दोस्तों, वो गाड़ी थी जिसके आगे इंजन लगा हुआ था, पीछे पूरा वो डब्बा था, कैरी डब्बा है। मैंने कहा ये कौन सी गाड़ी है? कहते पहले ज़माने में इसी तरह की मजबूत गाड़ियाँ हुआ करती थी। मैंने कहा अच्छा। कहते चलो इस पर टेस्ट ड्राइव करते हैं। तो मैंने कहा ये तो बहुत ही ऑकवर्ड होगा यार, किस तरह के चलाएंगे, लाहौर में लोग देखेंगे वो कितनी महंगी महंगी गाड़ियाँ चला रहे हो, हम इस तरह का करे डब्बा यानी कि ये जो बटर वाली बहुत पुरानी। मैंने कहा हमने इसको देखा तो वो स्टार्ट कहाँ से हो?
اس نے ایسے کیا جیسے جنریٹر کو ہم نے آن کرنا ہوتا ہے. کہتی اس صاحب شاہ نے ہمیں جیسے جنریٹر کو چلائے ایسے چلائیں گے. اب جی گاڑی کی سیٹیں ہی دو, پیچھے تو کیری ڈبا. میں اور ردا بیٹھ گئے. گاڑی سٹارٹ کیا ہوئی, پورا ہاسٹل سے روک لیا. لڑکیاں باہر ہمیں جھانک رہی ہیں, یہ کون سا نمونہ آ گیا. میں نے کہا یار یہ تو مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے ہم خلائی اسٹیشن پہ آ گئے ہیں. جی اللہ کر کے ہم نے ٹیسٹ ڈرائیو لی. آہستہ کر کے اس طرح ڈرایا پوری. میں خود ڈر گئی. میں نے کہا یار یہ تو بہت خوفناک ہے. لیکن ایسا ہم نے چلانا شروع کیا ٹریک کو. وہ گاڑی ہم نے جیسے دیکھی, میں دیکھ رہی ہوں کہ باہر اسکول گوئنگ سارے صبح اسکول کے بچے دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا بھلا کھڑی ہے. میں نے کہا ردا یہ کیا ہے. وہ پھر ہم بیٹھے اور ردا نے دروازہ بند کیا. اندر دیکھا تو وہ سیٹیں جو ہیں ساری ایسے جیسے چوہے کا گھر. وہاں پر چوہے, وہ مینگے ساری کٹی ہوئی بڑی حالت. وہ ہینڈل جیسے ہی اس کو میں نے پکڑا وہ ہینڈل ہی باہر آ گیا. میں نے یار اس کا تو ہینڈل ہی باہر. کہتے نہیں یہ پرانی ہے لیکن مضبوط ہے. کہتے ہم ٹیسٹ ڈرائیو کر رہے ہیں, ہم کون سا خرید رہے ہیں نا. میں نے کہا چلو ٹیسٹ ڈرائیو کر لیتے. تو ہم نے ویسے میں نے اس سے پوچھا, میں نے سیم شاہ نے ہم سے کون سا بدلہ لیا ہے. کہتی نہیں وہ بڑی نیک شریف ہے, دیکھو اس نے ہمیں پیسے ایڈوانس لیے بغیر ہمیں گاڑی دے دی. چلیں جی ہماری ہوتی ہے ٹیسٹ ڈرائیو شروع. اور ٹیسٹ ڈرائیو کیا ہے, ہم تو ٹرک چلانے شروع ہو گئے آہستہ. لیکن اس اتنے اسٹارٹ ہونے تک پورا محلہ ہمارا اٹھ چکا تھا اور دیکھ رہا تھا. یار لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں تو کہتی پراؤڈ فیل کرے کہ ہمارے پاس گاڑی آئی ہے لوگ اور وہ دنیا سے ہٹ کے ہمارے پاس ہے. یار تو نے کون سا موٹیویشنل اسپیکر سن رکھا ہے. کہتی چلے آپ گاڑی چلائے نا. تو جناب والا میں سیٹ پہ بیٹھ گئی. تو آہستہ ہم نے اسے چلانا جیسے ڈھچ عجیب سی وہاں سے کبھی کسی چیز, کبھی سیٹ آگے ہو رہی ہے کبھی پیچھے ہو رہی ہے. تو اتنے دھکے لگ رہے. میں نے کہا یار یہ مشکل ہے, ہم اس کو کھڑے. کہتے نہیں ہم تھوڑا سا چلتے ہیں. ہم اس طرح کرتے ہیں کہ وہاں پر نا ابھی صبح روڈ خالی ہے تو ہم ایک گارڈن سے وہ ٹیسٹ ڈرائیو کر کے آ جاتے ہیں. ہم ابھی جا رہے تھے, مسافر راہ گیر ہمیں دیکھ رہے تھے کہ یہ کون سا یعنی کہ جو ہے نا نمونہ جو ہے نا چل رہا ہے نا. روڈ پہ شور تھا ایسے جیسے بس کان سر پھٹے جا رہے تھے. تو میں نے کہا یار شور زیادہ, شیشے بند کرو. شیشے بند کیے تو اس کا دھواں اندر جیسے سلنڈر لگا ہوا. حد ہوتی ہے یار. 2 منٹ میں شیشہ ہمیں پھر کھولنا پڑا. شیشہ کھولا, آگے سٹارٹ کی, چلتے جا رہے ہیں جی. تو پھر چلتے پھر وہ بند ہو گئی. میں نے کہا اب تو کرا کہ اب درمیان میں ہم کہاں گئے کھڑے ہیں, وہاں پر تو کوئی وہ نہیں ہے, ہاسٹل بھی دور ہے, تو اب گھر وہ گاڑی بھی واپس لے کے آنی ہے. ہم نے منت ترلا کی راہ چلتے اسٹوڈنٹس کو کیسے دھکا لگا دے. سٹارٹ کی وہ اب جیسے وہ گاڑی سٹارٹ ہو جو دھکا لگا سارے ڈر جاتے تھے, خوش ہو جاتے تھے کہ یہ کیا بلا ہے اتنا شور کرتی ہے. تو لیکن خیر ایسا ہم نے چلائی کرا کے نا. تو ہم ایک ورک شاپ پہنچے. اب ورک شاپ والے سے ہم نے کہا کہ انکل گاڑی جو ہے یہ سٹارٹ نہیں ہو رہی. تو اس نے کہا اور بار رک رہی ہے. تو اس نے کہا پتر گاڑی لینی تھی نا. تو ہم نے کہا کیوں کیا ہوا. کہتی ایسی گاڑی میرے پردادا چلایا کرتے تھے. میں نے کہا اچھا اس کی قیمت لگائیں. وہ مجھے ایسے دیکھ رہے ہیں قیمت. تو میں نے کہا کیوں کیا ہوا. کہتی ہاں کباڑ میں بک جائے گی. میں نے کہا اس بے جان کی اگر زبان ہوتی نا تو تمہیں بتاتی کہ میں کتنی قیمتی ہوں. کہتے ہاں پتر اس کی حالت بتا رہی ہے تو کتنی قیمتی ہے. تو جناب والا پھر جی ہم نے کہا اچھا اگر ہم اس کو ٹھیک کروائیں تو کتنے پیسے لگیں گے. پیسے اس کو کرنے کے بجائے آپ رکشہ چلا لیں, سائیکل چلا لیں, موٹر سائیکل چلا لیں, اس کے اوپر کیوں کرنا ہے. ہم نے کہا نئی ہے نا اس وجہ سے. تو وہ بھی ہنسنے لگ گیا. کہتا ہاں نئی, واہ بھائی تم لوگوں نے تو بڑا کارنامہ انجام دیا ہے. وہاں سے کرتے کراتے ہم اب جا رہے ہیں. راستے کا پتہ تھا کہ جیسے لاہوری میں ہوتا ہے سیدھو نہرو نہر آ جا. ہم بھی سیدھو نہرو نہر وہ جا رہے ہیں. جیسے ہی ہم پہنچے ہیں مسلم ٹاؤن کے ساتھ ہی وہاں پر جی وہ پل کے ساتھ ہی تو گاڑی ہماری پھر بند ہو گئی. پھر ہم نے اس کو سٹارٹ کیا تو وہ پھر بالکل 100 کی سپیڈ سے وہ ہم سے کنٹرول ہی نہیں. وہ جو اس کو کر رہی ہوں اس کی بریک پہ پاؤں لگا رہی ہوں تو وہ بریک کام ہی نہیں کر رہی. اب میں نے کہا ریدا اب تو گئے. میں نے کہا اب اس دنیا سے ہم جا رہے ہیں, کلمہ پڑھ لو, آیت الکرسی پڑھ لو, اور کسی کو گناہ شنا بخشوانا ہے بخشوا دو نا. کہتے اب کیا کرنا ہے. میں نے کہا اب اس میں سے جیسے ہوائی جہاز سے وہ چھلانگ لگاتے ہیں نا
اب وہ ہمیں چھلانگ ہی لگانے گی تبھی جان بچ جائے گی، ہڈیاں تو 2-4 ٹوٹ جائیں گی لیکن جان بچ سکتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہم یا تو نہر میں جائیں گے یا تو کہیں دیوار میں لگیں گے۔ تو جناب والی بس کیا ہوا، پھر ہم نے وہ چھلانگ ہی لگائی اور گاڑی گئی نہر میں۔